पढ़ रहे होगे उसके नाम से, बाप पढ़ रहे होगे तो उसके नाम से इन बात खुदा करते हैं। मौका दिया में हाजिर है वह है अब आप इसके लिए हम दिल खुदा करते हैं। पूरे पेमेंट को हार्ड और खात्मे रहते हैं बाप। किसी तरह के इंटरप्शन से दूर रखे हैं बाप। हम जो भी पढ़े, जितने भी गीत गाए बाप, जिन लोगों ने भी गीत गाए, जिन बच्चों ने भी गीत गाने, उनके ऊपर हाथ है बाप। उन गलों को आपके हाथों में देते हैं, उन सबके ऊपर हाथ है बाप। जो भी शरीर सुनने वाले हैं वो सभी बच्चों के लिए बात बरकत है बाप। हम सबके ऊपर हाथ है बाप। पूरे पेमेंट का होल्ड आपके हाथों में देते हैं, किसी तरह की इंटरप्शन ना हो बाप। हम सब हाथ है बाप। मेरे हम थोड़ी सी दासन को बोल के मसीह नासी के नाम में आमीन आमीन। अब हम सिस्टर दिया से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो आए और जो उन्होंने गीत या वर्ड प्रेयर किया हमारे साथ शेयर करें। सिस्टर दिया। प्रेज द लॉर्ड। ये मेरा प्रिय पुत्र है जिसे मैं पसंद हूँ, इसकी सुनो। प्रेज द लॉर्ड। बाइबल जो मोहब्बतां दी मैनू खुशबू आउंदी है। बाइबल जो मोहब्बतां दी मैनू खुशबू आउंदी है। ए तू ते जान मेरी, ताइयों ते जान मेरी, सना रब दी गोंदी है। बाइबल जो मोहब्बतां दी मैनू खुशबू आउंदी है। सच फुल्लां दा गुलदस्ता महकियां वंडी जावे, करके दुल्हन मेरे मेरी जिंदगी नूर फुल्लां दा गुलदस्ता महका वंडी जावे, करके दुल्हनेरे मेरे जिंदगी नू रोशनावे। सुबह ते शामां नू मेरी प्यास बुझाउंदी है। सुबह ते शामां नू मेरी प्यास बुझाउंदी है। तू ते जान मेरी, ताइयों ते जान मेरी, सना रब दी गोंदी है। बाइबल जो मोहब्बतां दी मैनू खुशबू आउंदी है। जिंदगी दी रोटी नाले जिंदगी दा पानी, कुदरत दा अनमोल खजाना स्वर्गी अमृत बानी। जिंदगी दी रोटी नाले जिंदगी दा पानी, कुदरत दा अनमोल खजाना स्वर्गी अमृत बानी। लखवार अजीजा के मेरी प्यास बुझाउंदी है। लखवार अजीजा से मेरी प्यास बुझाउंदी है। ताइयों ते जान मेरी, ताइयों ते जान मेरी, सना रब दी गोंदी है। बाइबल जो मोहब्बतां दी मैनू खुशबू आउंदी है। बाइबल जो मोहब्बतां दी मैनू खुशबू आउंदी है। प्रेज द हालेलुया। यीशु जे तेरा प्यार मैनू मिलिया, मैं दुनिया तो होर की लैना, मैं दुनिया तो होर की लैना। करीना दूर नजरां तो, मैं तेनू बस एहो ही कहना, मैं तेनू बस एहो ही कहना। यीशु तेरा जे तेरा प्यार मैनू मिलिया, मैं दुनिया तो होर की लैना, मैं दुनिया तो होर की लैना। दस तेरा यीशु तेरा भजन सुनाउंदे ने, दादा तेरी बानी कर कर पहुंचाउंदे ने, दादा तेरी बानी कर कर पहुंचाउंदे ने। ए बानी दा भंडार मैनू मिलिया,
मैं दुनिया तो हूँ लड़की लेना, मैं दुनिया तो हूँ लड़की लेना। Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. God bless you. अब हम सिस्टर उजाला और ब्रदर निया और रोशनी से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो आए और आगे जो उन्होंने गीत या वर्क प्रेयर किया मैसेज शेयर करें. सिस्टर उजाला. Praise the Lord. Praise the Lord. ये सूत्र है यहाँ हम गाएंगे, वो मौजूद है यहाँ हम गाएंगे, गाएंगे गाएंगे हम गाते जाएंगे, उसकी हजूरी में बढ़ते जाएंगे. हमें यीशु की मोहब्बत से कौन जुदा करेगा, वो मौत की वादी से गुजरना मैं किसी बला से डरूंगा. जीतेंगे जीतेंगे हम जीत जाएंगे, उसकी हजूरी में बढ़ते जाएंगे. खुदावन तेरी आवाज आग के शोलों को छीलती है, खुदावन तेरी आवाज बियाबां को हिला देती है. सुनेंगे सुनेंगे हम आवाज सुनेंगे, उसकी हजूरी में बढ़ते जाएंगे. यीशु उतरा है यहाँ हम गाएंगे, वो मौजूद है यहाँ हम गाएंगे, गाएंगे गाएंगे हम गाते जाएंगे, उसकी हजूरी में बढ़ते जाएंगे. तू ही शिफा का मंबा, तू ही शिफा देगा, तू ही शिफा का मंबा, तू ही शिफा देगा. जो मौजज़े तू करता था वो आज भी तू करेगा. पाएंगे पाएंगे हम शिफा पाएंगे, पाएंगे पाएंगे हम शिफा पाएंगे, उसकी हजूरी में बढ़ते जाएंगे. यीशु उतरा है यहाँ हम गाएंगे, वो मौजूद है यहाँ हम गाएंगे, गाएंगे गाएंगे हम गाते जाएंगे, उसकी हजूरी में बढ़ते जाएंगे. हम गाएंगे, वो मौजूद है यहाँ हम गाएंगे. हम दूसरा गीत गाएंगे. पाक रूह हम यीशु के प्यासे हैं, खाली दामन है खाली कासे हैं, कोई तृष्णा यहाँ से ना लौटे, झोलियाँ खूब भरना चाहते हैं. पाक रूह हम यीशु के प्यासे हैं, खाली दामन खाली कासे हैं. तेरी सूरत खुदा की सूरत है, तेरी सीरत मसीह की सीरत है. कर करम आज अपने लोगों पर, पाक यीशु से मिलना चाहते हैं. पाक रूह हम यीशु के प्यासे हैं, खाली दामन है खाली कासे
تشنا یہاں سے نہ لوٹے، جھولیاں خوب بھرنا چاہتے ہیں، اے خدا روح ہمیں سکھاتا جا، قلب موذی پہ تو دلاتا جا، ساتھ ایمان بھی بڑھاتا جا، ہاتھ اپنے اٹھائے آتے ہیں، پاک روح ہم یسوع کے پیاسے ہیں، خالی دامن ہے خالی کاسے ہیں، تیری سانسیں خدا کی سانسیں ہیں، تیری باتیں مسیح کی باتیں ہیں، بدنوں سے رہائی پائیں گے، خون یسوع سے دھلنا چاہتے ہیں. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. verses اگر آپ کو بتا نو ایئر ورڈ سے رہا تھا Psalm. آپ نے بولا Psalm. چلو پلیز Praise the Lord. Psalm chapter 46 verse 1. God is our refuge and strength, our very present help in trouble. Amen. Luke chapter 6 verse 27. But I say to you who hear, love your enemies, do good to those who hate you. Amen. Amen. اب روشنی اپنا ادھر آئے نا دیدی بات ہاں بولے پریز دی لارڈ. Praise the Lord. چلیں ورسن خدا کا خوف کا شروع ہے. Love one another as I loved you. یسوع دنیا کا نور ہے اور یسوع تو اور نور تاریکی میں چمکتا ہے. آمین. Praise the Lord. متی کی انجیل اس کا پہلا باب. یسوع مسیح ابن داؤد ابن ابراہیم کا نسب نامہ. ابراہیم سے اسحاق پیدا ہوئے، اسحاق سے یعقوب پیدا ہوئے، یعقوب سے یہودا اور اس کے بھائی پیدا ہوئے، اور یہودا سے فارس اور زارہ دمشق سے پیدا ہوا، اور فارس سے حسرون پیدا ہوا، حسرون سے رام پیدا ہوا، اور رام سے متاب پیدا ہوا، متاب سے نسون پیدا ہوا، نسون سے سلیمون پیدا ہوا، اور سلیمون سے بوعز راب سے پیدا ہوا، اور بوعز سے بطروت سے پیدا ہوا، بطروت سے یسی پیدا ہوا، یسی سے داؤد بادشاہ پیدا ہوا، اور داؤد سے سلیمان اس عورت سے پیدا ہوا جو پہلے اوریہ کی بیوی تھی، اور سلیمان سے رجام پیدا ہوا، رجام سے ابیہ پیدا ہوا، ابیہ سے آسا پیدا ہوا، آسا سے یوسفت پیدا ہوا، یوسفت سے یورام پیدا ہوا، یورام سے عزیہ پیدا ہوا، عزیہ سے یوتام پیدا ہوا، یوتام سے اخز پیدا ہوا، اخز سے حزقیہ پیدا ہوا، حزقیہ سے منسی پیدا ہوا، منسی سے آمون پیدا ہوا، آمون سے یوسیہ پیدا ہوا، اور گفتار ہو کر بابل جانے کے زمانے میں یوسیہ سے یکنیہ اور اس کے بھائی پیدا ہوئے، اور گفتار ہو کر بابل جانے کے بعد یکنیہ سے شیتیل پیدا ہوا، شیتیل سے زربابل پیدا ہوا، زربابل سے بیہود پیدا ہوا، بیہود سے الیکیم پیدا ہوا، الیکیم سے عزور پیدا ہوا، عزور سے صدیق پیدا ہوا، صدیق سے اخیم پیدا ہوا، اخیم سے الیہود پیدا ہوا، الیہود سے اللہ سے پیدا ہوا، اللہ سے متان پیدا ہوا، متان سے یعقوب پیدا ہوا، اور یعقوب سے یوسف پیدا ہوا، یہ اس مریم کا شوہر تھا جس سے یسوع پیدا ہوا جو مسیح کہلاتا ہے. پس سب پشتیں ابراہیم سے داؤد تک 14 پشتیں ہوئی، اور داؤد سے لے کر گفتار کر بابل جانے تک 14 پشتیں ہوئی، اور گفتار کر بابل جانے سے لے کر مسیح تک 14 پشتیں ہوئی. یسوع مسیح کی پیدائش. اب یسوع مسیح کی پیدائش اس طرح ہوئی کہ جب اس کی ماں مریم کی منگنی یوسف کے ساتھ ہو گئی تو ان کے اکٹھے ہونے سے پہلے وہ روح القدس کی قدرت سے حاملہ پائی گئی. بس اس کی شوہر یوسف جو راستہ باز تھا اور اسے بدنام کرنا نہیں چاہتا تھا، اسے چپکے سے چھوڑ دینے کا ارادہ کیا. وہ ان باتوں کو سوچ ہی رہا تھا کہ خدا کے فرشتے نے اس سے خواب میں دکھائی دے کر کہا، اے یسوع ابن داؤد، اپنی بیوی مریم کو اپنے
گھر لے آنے سے نہ ڈر، کیونکہ وہ جو اس کے پیٹ میں ہے وہ القدس کی قدرت سے ہے. اس کے پیٹ میں اس کا بیٹا ہوگا اور اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو گناہوں سے نجات دے گا. یہ سب کچھ اس لیے ہوا کہ جو خداوند نے نبی کی معرفت کہا تھا وہ پورا ہوگا. دیکھ، ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی، اور اس کا نام ایمانویل رکھیں گے، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ. بس یوسف نے نیند سے جاگ کر ویسے ہی کیا جیسے خداوند کے فرشتے نے اس سے حکم دیا تھا، اور اپنی بیوی کو اپنے ہاں لے آیا اور اس کو نہ جانا جب تک اس کے بیٹا نہ ہوا، اور اس کا نام یسوع رکھا. آمین. سارا ابھی انہوں نے وہ ٹیبلو بھی کرنا ہے، تو آپ کسی اور کو پہلے کہہ دو، پھر یہ بعد میں کرتی ہیں. اوکے، جب آپ ریڈی ہوں تب بتا دینا. اوکے. اوکے، آگے ہم بردر ارون اور سسٹر عنایت سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ آئیں، جنہوں نے گیت یہاں ورس پہ پرے کیے ماسٹر شیئر کریں. میں ایک سٹوری شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ جب موسیٰ ایک بچہ تھا تو فرعون نے کہا تھا کہ سب بچوں کو جو لڑکے ہیں 3 سال سے چھوٹے ان سب کو مار دیا جائے، لیکن خدا نے اس کی ماں نے اس کو 3 مہینوں تک بچایا، لیکن اس کے بعد وہ 3 مہینے کے بعد اس کو نہیں چھپا پائیں، اور پھر اس کو جب نہیں وہ چھپا پائیں تو انہوں نے پھر ایک ٹوکری لی اور اس میں موسیٰ کو انہوں نے ڈال دیا اور اس کو پانی میں ڈال دیا. انہوں نے پانی میں ڈالنے کے بعد انہوں نے وہ ڈوب بھی سکتی تھی باسکٹ، لیکن وہ نہیں ڈوبی، کیونکہ خدا کا اس کے پیچھے خاص مقصد تھا، کیونکہ خدا چاہتا تھا کہ وہ خدا کے جلال کے لیے موسیٰ استعمال ہو. آمین. پریز دی لارڈ. اس کے پیچھے ایک مقصد ہے. اس کے پیچھے مقصد یہ ہے کہ آج بھی ہماری دنیا میں بہت سے فرعون ہیں ہمارے سامنے، لیکن خدا نے جو ہمیں کالنگ، خدا کی طرف سے ہماری کالنگ اور جو خدا نے مقصد دیا ہمیں، اس کے ہم نے جیسے موسیٰ کو ایک خدا نے مقصد دیا تھا، وہ جادو کے محل میں پڑا تھا، لیکن پھر بھی وہ نہیں بھولا تھا اپنی مقصد کو. اسی طرح ہمیں بھی اس کے جو خدا کی طرف سے ہماری کالنگ ہے اس کو نہیں بھولنا، اور فرعون کے سامنے ڈٹ کے کھڑے رہنا. اور میں گیت گاؤں گا. تالیاں بجاؤ امتوں، کہو کہ یسوع زندہ ہے. تالیاں بجاؤ امتوں، کہو کہ یسوع زندہ ہے. مل کر گاؤ امتوں، مل کر گاؤ امتوں، کہو کہ یسوع زندہ ہے. تالیاں بجاؤ امتوں، کہو کہ یسوع زندہ ہے. طوفانوں کو حکم سناتا، جو کہتا ہے وہ ہو جاتا. طوفانوں کو حکم سناتا، جو کہتا ہے وہ ہو جاتا. طوفانی ہوا کو، طوفانی ہوا کو، کہو کہ یسوع زندہ ہے. تالیاں بجاؤ امتوں، کہو کہ یسوع زندہ ہے. تالیاں بجاؤ امتوں، کہو کہ یسوع زندہ ہے. چاند اور سورج کیا ہے تارے، اس کے نقشے پائے سارے. چاند اور سورج کیا ہے تارے، اس کے نقشے پائے سارے. سب کو بتاؤ امتوں، سب کو بتاؤ امتوں، کہو کہ یسوع زندہ ہے. تالیاں بجاؤ امتوں، کہو کہ یسوع زندہ ہے. تالیاں بجاؤ امتوں، کہو کہ یسوع زندہ ہے. بادلوں میں جو رنگ بھرا ہے، پانی پر وہ چلتا ہے. بادلوں کو جو رنگ بھرا ہے،
पानी पर वो चलता है। आंखें उठाओ मतों, आंखें उठाओ मतों, कहो कि यीशु जिंदा है। तालियां बजाओ मतों, कहो कि यीशु जिंदा है। तालियां बजाओ मतों, कहो कि यीशु जिंदा है। जो भी उसके दर पे आए, खाली हाथ वो कभी न जाए। जो भी उसके दर पे आए, खाली हाथ वो कभी न जाए। हाथ उठाओ मतों, हाथ उठाओ मतों, कहो कि यीशु जिंदा है। तालियां बजाओ मतों, कहो कि यीशु जिंदा है। तालियां बजाओ मतों, कहो कि यीशु जिंदा है। आमीन। दिल दा मैं कमजोर ते यीशु मैनू साम के रखी। दिल दा मैं कमजोर ते यीशु मैनू साम के रखी। मैं मेरी नकी किसे कम ना आवे, मेरी नकी किसे कम ना आवे। तेरी नकी कुछ होए ते यीशु मैनू साम के रखी। तेरी नकी कुछ होर ते यीशु मैनू साम के रखी। मैं कमजोर तू जोरावर प्यारे, मैं कमजोर तू जोरावर प्यारे। तेरे फजल दिए लोट ते यीशु मैनू साम के रखी, साम के रखी। दिल दा मैं कमजोर ते यीशु मैनू साम के रखी। बंद बहिश्त वाला बुआ, बंद बहिश्त वाला बुआ, दिता यीशु ने अज खोल ते यीशु मैनू साम के रखी, साम के रखी। दिल दा मैं कमजोर ते यीशु मैनू साम के रखी, साम के रखी। दिल दा मैं कमजोर ते यीशु मैनू साम के रखी। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। प्रेज द लॉर्ड। अब हम ब्रदर दाऊद और डैनियल से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो आए और जो उन्होंने गीत प्रिपेयर किया है या वर्स प्रिपेयर किया मैसेज शेयर करें। ब्रदर दाऊद और डैनियल। Praise the Lord. चरवाहा उसके गोली गाता, छोटी उसकी भेड़ उसके पीछे जाता हूँ। यीशु मेरा चरवाहा मैं उसके गोली गाता, छोटी उसकी भेड़ उसके पीछे जाता हूँ। हरियाली चरागाह मुझे चराता है और निर्मल सोतों से मुझे बुलाता है। तो आगे आगे चलता है, माली करता करता, उसकी मेहरबानी से मैं सैर हो जाता हूँ। मौत की घाटी से मुझे ले जाता है, जंगल के खतरों से मुझे बचाता है। मरहम पट्टी करता है, नारस की मुझे देता है, उसकी प्यारी सेवा से मैं राहत पाता हूँ। दुश्मन के सामने वो मेल बिछाता है, कटोरा से अब छुड़ा जाता है। वो पाप भी मुझे करता है और रूह का दान भी देता है, उसकी रोज जाता हूँ, उसकी रोज पाता
मेरा चरवाहा मैं उसके गोले खाता, छोटी उसकी भेड़ उसके पीछे जाता हूँ। मेरा चरवाहा मैं उसके गोले खाता, छोटी उसकी भेड़ उसके पीछे जाता हूँ। The name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee. When we go in the name of Jesus, tell me who can stand before us. In the name of Jesus, Jesus, we have the victory. The name of Jesus, the name of Jesus, we have the victory. The name of Jesus, the name of Jesus, demons will have to flee. When we go in the name of Jesus, tell me who can stand before us. In the name of Jesus, Jesus, we have the victory. On the Bible tells me so. Because you will belong. They are but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me. Jesus loves me. And he loved so long ago. He kicked Jesus on his feet. Saying, let him come to me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me. Jesus loves me. He died. Heaven's gate to open wide. He will wash away my sin. Let him live the child. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves
अब हम ब्रदर सुलेमान से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो आए जिन्होंने गीत या वर्स प्रिपेयर किए हमारे शेयर करें. लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आज मैं आपको ये सुनाऊंगा कि शेर बबड़ के बच्चे से हाजिर भूखे और हाजिरमंद रह रखते हैं, लेकिन मेरे तालिब नहीं, किसी नेमत के मुताबिक नहीं, मुताज नहीं. जिसके बारे में बोला क्या गीत भी सुना दो जी. रब खुदा वन बादशाह मेरा बादशाह, मेरा बादशाह. रब खुदा वन बादशाह मेरा बादशाह. रब खुदा वन बादशाह है, ओ लाला बादशाह है, ओ लाला बादशाह है, ओ लाला बादशाह. मेरा बादशाह मेरा बादशाह, मेरा बादशाह मेरा बादशाह, बादशाह मेरा बादशाह, मेरा बादशाह मेरा बादशाह. रब खुदा वंद बादशाह है, ओ जलाला बादशाह. हालेलुया जी मसीह दी. प्रेज द लॉर्ड. यीशु जिंदा खुदा है. Praise hallelujah to God. Praise the Lord, God bless you. अब हम सिस्टर उजाला से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो आए और जो उन्होंने टेबलो प्रिपेयर किया हमारे शेयर करें. हम पहले स्टोरी सुनाना है, उसके लिए मैं स्क्रीन शेयर करनी है. All for a piece of fruit. The snake was sneaker than any of the other wild animals that the Lord God had made. One day it came to the woman and asked, "Did God tell you not to eat the fruit from any tree in the garden?" The woman answered, "The God said we could eat fruit from any tree in the garden, except the one in the middle. He told us not to eat fruit from that tree or even to touch it. If we do, we will die." "No, you won't," the snake replied. "God understands what will happen on the day you eat fruit from that tree. You will see what you have done, and you will know the difference between right and wrong. This is God does." The woman started an egg. She wanted the wisdom that it would give her, and she ate some of the fruit. Her husband was there with her, so she gave some to him, and he ate it too. Right away they saw what they had done, and they realized they were naked. Then they sewed fig leaves together to make something to cover themselves. Late in the afternoon, the man, woman, and the woman heard the Lord God walking in the garden. They were frightened and hid behind some trees. The Lord called out the man and asked, "Where are you? Did you eat any fruit from the tree in the middle of the garden? It was one woman you put with me." The man said, "She gave me some of the fruit and I ate it." The Lord God then asked the woman, "What have you done?" "The snake tricked me," she answered,
and I ate some of that fruit. Amen. Praise the Lord. अभी ये बस 2 मिनट करते हैं टैबलो। Okay. आपने हमें बताना है कि आवाज आ रही है और वीडियो भी आ रही है, ये बताना। Okay. आवाज आ रही है? जी आवाज नहीं आ रही। नहीं आ रही। अभी आ रही है? कम आ रही है, कम आ लेती है। अब आ रही है आपको? आ रही है जी। पहले दिन ये कहा रोशनी हो जा, खुदा ने ज़मीं आसमां बनाए, जरा देखो, जरा देखो। जरा देखो, जरा देखो। जरा देखो, जरा देखो। पानी को जमा किया, तीसरा हुआ पानी को जमा किया, और समुद्र कहा तररम पम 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 पम, तररम पम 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 पम। खुदा ने ज़मीं आसमां बनाए, जरा देखो, जरा देखो। खुदा ने
देखो Praise the Lord, God bless you. अब हम सिस्टर रूथ से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो आए और जो गीत या वर्ड प्रिपेयर किया है वो हमारे साथ शेयर करें. सिस्टर रूथ. Noah God में मैदा God गए Noah तो बहुत बार फिर Noah all the animals, the birds, and all the fabrics. God the shirt कितने दो shirt कितने फिर 2 months we 40 nights and 40 days फिर die फिर सारे बाद आ गए फिर God promise कर rainbow गॉड ने प्रॉमिस किया था. तो promise कितने मील कर फिर rainbow बात के. Okay, praise the Lord. Praise the Lord. Okay. Jeremiah 42:6. Away the voice of the Lord. Yes. गीत गा. जय जलाल. जय जलाल. दूसरे मैं आप ही जय जलाल बादशाह को है सुनाता जलादा जय जलाल बादशाह के सुना जलादा बादशाह है रब खुदा शाहे ओ जलाले है. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, God bless you. अब हम सारा से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो आए और स्टोरी जो रीडिंग है वो करे. प्रेज द लॉर्ड. आज की हमारी जो स्टोरी है वो पैदाइश की किताब उसके 4 बाब में से लिखी है. पहला झगड़ा और कत्ल के बारे में. इस वाक़ये में बताया गया है कि जब इंसान खुदा के हुक्मों पर नहीं चलता तो क्या होता है. कैन हाबिल आदम और हवा के बेटे थे. कैन एक किसान और हाबिल एक चरवाहा था. एक दिन कैन अपने खेत की पैदावार में से खुदा के लिए कुर्बानी चढ़ाने के लिए लाया. हाबिल अपनी भेड़ बकरियों के कुछ पहलौठे लाया, उनको ज़िबा किया और उनके उम्दा हिस्से खुदा की नजर किए. खुदा ने हाबिल और उसकी कुर्बानी कबूल की, लेकिन वो कैन और उसकी कुर्बानी से खुश ना था. कैन बहुत नाराज हुआ. तब खुदा ने कैन से कहा, तू इतना नाराज क्यों है? तूने सही चीज कुर्बानी नहीं चढ़ाई, इसलिए तू ना खुश है. गुनाह तुझे पकड़ने को तैयार है और तुझ पर कब्जा करना चाहता है, लेकिन तुझे गुनाह पर काबू पाना चाहिए. फिर एक दिन कैन ने अपने भाई को खेतों में आने के लिए कहा. जब वो वहां पहुंचा तो कैन ने अपने भाई को मार डाला. खुदा ने कैन से पूछा, तेरा भाई हाबिल कहाँ है?
اس نے جواب دیا مجھے نہیں معلوم، کیا میرا کام میرے بھائی کی نگرانی کرنا ہے؟ تب خدا نے کہا تو نے یہ برا کام کیوں کیا؟ تجھے اپنے بھائی کو قتل نہیں کرنا چاہیے تھا، تجھے اس کی سزا ملے گی۔ اب سے تو لعنتی ٹھہرا، تیری کھیتی باڑی میں برکت نہیں ہوگی کیونکہ تو نے اپنے بھائی کو قتل کیا۔ زمین تیرے لیے کوئی فصل نہیں اگائے گی، تیرا گھر بھی نہیں ہوگا۔ قائن نے خدا سے کہا یہ سزا میرے لیے بہت بڑی ہے، تو مجھے گھر سے اور اپنے پاس سے دور بھگا رہا ہے۔ اگر میرے پاس کوئی گھر نہ ہوگا تو جو کوئی مجھے ڈھونڈے گا وہ مجھے مار ڈالے گا۔ لیکن خدا نے کہا جو کوئی تجھے قتل کرے میں اسے سزا دوں گا۔ اس لیے خدا نے قائن پر ایک نشان لگایا تاکہ دوسرے آگاہ رہیں اور اسے قتل نہ کریں۔ قائن خدا کے حضور سے چلا گیا تھا۔ آمین۔ جی اب ہم سسٹر شہین سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ آئیں اور آگے پریئر کو لیڈ کریں۔ سسٹر شہین۔ ہاں جی، پریز دا لارڈ، گاڈ بلیس یو سمر، سارے بچوں کا خداوند آپ کو بڑی برکت دے اور خداوند بڑی قدرت سے آپ سب کو استعمال کرے۔ خداوند کا دینا قدرت والا ہاتھ آپ سب کے اوپر بڑا رہے، اور خداوند جہاں جہاں آپ جائیں، اسکولوں میں، کالجز میں، خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ خداوند جس طرح یشوع کے ساتھ تھا، جس طرح خداوند نے یشوع سے وعدہ کیا کہ جہاں جہاں آپ تیرے پاؤں کا تلوا ٹکے گا وہ جگہ میں تجھے دے دوں گا۔ خداوند کا یہ وعدہ آپ سب کی زندگی میں پورا ہو، اور خداوند آپ کی اسٹڈی میں، آپ کی زندگی میں آگے جب آپ جاب کریں تو خداوند آپ کے ساتھ ہو، اور خداوند بلندیوں پہ لے کے جائے، سرفراز کرے، کامیابیاں بخشے۔ خداوند آپ کو اپنے نام، اپنے جلال کے لیے جس طرح خدا موسیٰ کو استعمال کرتا تھا وہ مسا آپ کے اوپر ٹھہر جائے، جس طرح سلیمان کو، جس طرح خدا ان کا مسا داؤد کے اوپر ٹھہرا ہوا تھا، جس طرح خدا ان کا مسا سیموئیل نبی پہ ٹھہرا ہوا تھا، خدا ان کا مسا آپ سب کے اوپر، جس طرح خدا ان کا مسا پطرس پہ، پالوس رسول پہ ٹھہرا ہوا تھا، خدا ان کا اسی طرح آپ سب بچوں کے اوپر آپ خدا ان کا مسا ٹھہرا رہے، تاکہ آپ دشمن کی فوجوں کو، دشمن کے حملوں پہ خداوند کے زور سے، اس کی طاقت سے فتح پہ فتح حاصل کرتے جائیں، اور اس کی ساری قدرت کو اپنے پاؤں تلے کچلتے جائیں، یسوع کے نام سے۔ گاڈ بلیس یو۔ خداوند آپ کو بڑی برکت دے۔ روٹی اور پانی کے لیے دعا کریں گے۔ ہم تیرا شکر کرتے ہیں، تیری تعریف کرتے ہیں خداوند باپ، اس تیرے بدن کے لیے، اس خداوند لہو کے لیے جو خداوند یسوع مسیح تو نے ہماری خاطر بہایا، تاکہ خداوند یسوع مسیح ہم شفا پائیں، ہم زندگی پائیں، کثرت کی زندگی پائیں، اور دشمن کی فوجوں کے اوپر جس طرح خداوند تو نے فتح پائی، خداوند اس طرح سے فتح پا کے، غلبہ پا کے خداوند یسوع جہاں تو نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا کہ جہاں میں ہوں وہاں تم بھی ہو کے، خداوند اس جگہ تک پہنچے، کیونکہ تیرا تو نے فرمایا ہے کہ جو غالب آئے گا اس کو وہ یہ حق بخشے گا۔ خداوند تو خداوند ہم اسی طرح سے خداوند غلبہ پا کے، خداوند دشمن کی فوجوں کے اوپر فتح پا کے، جیت حاصل کر کے خداوند یسوع تجھ تک پہنچ سکے، اور خداوند ہمارے اندر وہ زور، وہ طاقت، وہ مردوں میں سے جس طرح خداوند جی اٹھ کے تو نے قدرت حاصل کی، وہی قدرت ہماری زندگی میں کام کرے۔ آمین۔ ہم ایمان سے اس پانی کو لیں جو کہ اب خداوند یسوع مسیح کے لہو میں تبدیل ہو گیا ہے، اور اس روٹی کو جو کہ خداوند یسوع مسیح کا بدن ہے، جب ہم اسے لیں گے تو ہماری زندگیوں میں شفا آئے گی، بحالی آئے گی، آزادی آئے گی، خوشی، شادمانی، تسلی، اطمینان آئے گا، اور خداوند کے ہم بیٹے بیٹیاں جو ہیں، ہم شہزادے اور شہزادیاں ہیں، تو ہم خداوند یسوع مسیح کی مانند بنتے جائیں گے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو۔ ہم کلام کے لیے دعا کریں گے۔ خداوند تیرا شکر ہو، تیری تعریف ہو خداوند
کہ آج جو بھی تو ہم سے بات کرنا چاہتا ہے خدا، میں ایک ایک کے چگرد خدا یسوع تیرے فرشتوں کو مقرر کر دیتی ہوں کہ ہر قسم کی بدی کی قوتیں جو اس کلام کو سننے میں، سمجھنے میں، عمل کرنے سے روکتی ہیں خدا یسوع کے نام سے، وہ تیرے زور سے، تیری طاقت سے پیچھے ہٹتی جائیں خدا، اور ہم تیرے کلام کو جو تو آج ہم سے کرنے کو ہے خداوند اسے لیں اور اسے اپنی زندگیوں میں جگہ دیں، اور خداوند وہ ہمارے دلوں میں جڑ پکڑے، اور خداوند ہم 100 گنا پھل لے کے آنے والوں میں شامل ہوں۔ یسوع کے نام سے ہم اس دعا کو مانگتے اور پا لیتے ہیں، آمین۔ گاڈ بلیس یو بچوں، خداوند آپ کو بڑی برکت دے۔ بڑے ہی خوبصورت گیت تھے، ورسز، اور جو ٹیبلو کیا، خداوند آپ کو بڑی برکت دے۔ خداوند اسی طرح آپ کو استعمال کرتا رہے۔ گاڈ بلیس یو۔ جی، ہم نے جیسا کہ اسٹوری میں بچوں سے بھی سنا کہ دنیا کس طرح بنی تھی، اور ٹیبلو سے بھی، اور ہم نے پچھلی دفعہ بھی بات کی تھی پیدائش کی کتاب جینیسس چیپٹر 1 ہے نا، اس میں دیکھا کہ 6 دنوں میں خداوند نے سب کچھ بنایا تھا، یعنی روشنی بنائی اور تاریکی کو جدا کیا ہے نا، اور پانی، پودے، جانور، پرندے، ریگنے والے، سب چیزیں جو جانور تھے خداوند نے سب کچھ بنایا، اور انسان کو بھی بنایا ہے نا۔ تو یہ 6 دنوں میں خداوند نے سب کچھ جو تھا بنایا۔ یہ پہلے چیپٹر میں ہم نے سیکھا تھا تھوڑا سا کہ 6 دنوں میں خداوند نے یہ پوری جو کائنات ہے، چاند، ستارے اور سورج اور سب کچھ خداوند نے زمین آسمان کو بنایا تھا ہے نا۔ تو یہ جو دوسرا چیپٹر ہے اس میں ہم دیکھیں گے کہ 7ویں دن خداوند نے آرام کیا۔ جب 6 دن کام کیا اور 7ویں دن کو خداوند نے برکت دی، اور خداوند نے 7ویں دن آرام کیا۔ جی، میرے ساتھ کوئی ریڈ کرے گا پہلا چیپٹر اگر؟ جی، کوئی؟ ہیلو۔ ہاں جی، دوسرا چیپٹر جو ہے وہ ہم پڑھتے ہیں، اور پھر تھوڑی سی بات کریں گے ہم کہ پہلے چیپٹر میں تو 6 دن جو خداوند نے کام کیا اور جو کچھ بنایا۔ جی سریا، اوکے، دوسرے چیپٹر میں۔ ہاں جی، کلام مقدس میں سے پیدائش کی کتاب اس کا دوسرا باب پورا پڑھنا ہے۔ ہاں جی، کوشش کریں گے کہ ختم کریں۔ آسمان اور زمین اور ان کے کل لشکر کا بنانا ختم ہوا، اور خدا نے اپنے کام کو جسے وہ کرتا تھا 7ویں دن ختم کیا، اور اپنے سارے کام سے جسے وہ کر رہا تھا 7ویں دن فارغ ہوا، اور خدا نے 7ویں دن کو برکت دی اور اسے مقدس ٹھہرایا، کیونکہ اس میں خدا ساری کائنات سے جسے اس نے پیدا کیا اور بنایا فارغ ہوا۔ یہ ہے آسمان اور زمین کی پیدائش جب وہ خلق ہوئے، جس دن خدا نے زمین اور آسمان کو بنایا، اور زمین پر اب تک کھیت کا کوئی پودا نہ تھا، اور نہ میدان کی کوئی سبزی اب تک اگی تھی، کیونکہ خدا نے زمین پر پانی نہیں برسایا تھا، اور نہ زمین جوتنے کو کوئی انسان تھا، بلکہ زمین سے کوہر اٹھتی تھی اور تمام روئے زمین کو سیراب کرتی تھی، اور خدا نے زمین کی مٹی سے انسان کو بنایا اور اس کے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکا، تو انسان جیتی جان ہوا۔ اور خدا نے مشرق کی طرف اور عدن میں ایک باغ لگایا
اور انسان کو جسے اس نے بنایا تھا وہاں رکھا، اور خداوند خدا نے ہر درخت کو جو دیکھنے میں خوشنما اور کھانے کے لیے اچھا تھا زمین سے اگایا، اور باغ کے بیچ میں حیات کا درخت اور نیک و بد کی پہچان کا درخت بھی لگایا، اور عدن سے ایک دریا باغ کے سیراب کرنے کو نکلا اور وہاں سے 4 ندیوں میں تقسیم ہوا۔ پہلی کا نام کیسون ہے، جو حویلا کی ساری زمین کو جہاں سونا ہوتا ہے گھیرے ہوئے ہے، اور اس زمین کا سونا چوکھا ہے، اور وہاں موتی اور سنگ سلمانی بھی ہیں۔ اور دوسری ندی کا نام جہون ہے، جو کوش کی ساری زمین کو گھیرے ہوئے ہے، اور تیسری ندی کا نام دجلہ ہے، جو اسور کے مشرق کو جاتی ہے، اور چوتھی ندی کا نام فرات ہے۔ اور خداوند خدا نے آدم کو لے کر باغ عدن میں رکھا کہ اس کی باغبانی اور نگہبانی کرے، اور خداوند خدا نے آدم کو لے کر باغ عدن میں رکھا کہ اس کی باغبانی اور نگہبانی کرے، اور خداوند خدا نے آدم کو حکم دیا اور کہا کہ تو باغ کے ہر درخت کا پھل بے روک ٹوک کھا سکتا ہے، لیکن نیک و بد کی پہچان کے درخت کا کبھی نہ کھانا، کبھی نہ کھانا، کیونکہ جس روز تو نے اس میں سے کھایا تو مرا۔ اور خداوند خدا نے کہا کہ آدم کا اکیلا رہنا اچھا نہیں، میں اس کے لیے ایک مددگار اس کی مانند بناؤں گا۔ اور خداوند خدا نے دشتی جانور اور ہوا کے کل پرندے مٹی سے بنائے اور ان کو آدم کے پاس لایا کہ دیکھے کہ وہ ان کے کیا نام رکھتا ہے، اور آدم نے جس جانور کو جو کہا وہی اس کا نام ٹھہرا، اور آدم نے کل چوپایوں اور ہوا کے پرندوں اور کل دشتی جانوروں کے نام رکھے، اور آدم کے لیے کوئی مددگار اس کی مانند نہ ملا۔ اور خداوند خدا نے آدم پر گہری نیند بھیجی اور وہ سو گیا، اور اس نے اس کی پسلیوں میں سے ایک کو نکال لیا اور اس کی جگہ گوشت بھر دیا، اور خداوند خدا اس پسلی سے جو اس نے آدم میں سے نکالی تھی ایک عورت بنا کر اس سے آدم کے پاس لایا، اور آدم نے کہا یہ تو اب میری ہڈیوں میں سے ہڈی اور میرے گوشت میں سے گوشت ہے، اس لیے وہ ناری کہلائے گی کیونکہ وہ نر سے نکالی گئی ہے۔ اس واسطے مرد اپنے ماں باپ کو چھوڑے گا اور اپنی بیوی سے ملا رہے گا، وہ ایک تن ہوں گے۔ اور آدم اور اس کی بیوی دونوں ننگے تھے اور شرماتے نہ تھے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ ہاللویا، آمین۔ گاڈ بلیس یو سسٹر سریا، خداوند آپ کو برکت دے۔ ہم نے اس چیپٹر میں دیکھا کہ جو ہم نے پہلے چیپٹر میں باتیں پڑھی ہیں اس کی جیسے ادھر دیکھا تھا کہ کچھ باتوں کو تھوڑی سی ڈیٹیل کے ساتھ میں کہوں گی کہ خداوند نے بیان کیا ہے، اور کافی لوگوں کو پتا ہے، لیکن اگر کسی کو نہیں پتا ہے نا، جو نئے شاید ہے، کہ یہ پہلی جو 5 کتابیں ہیں جو بائبل کی، یہ خداوند نے خود لکھوائی ہیں، یہ موسیٰ نے لکھی تھی۔ خداوند
बाप ने, खुदा पाक रूह ने मूसा से लिखवाई थी। तो इसलिए इनमें से कोई भी बात हम कहें कि इंसान की अपनी कोई सोच है या उसने अपने से जो कुछ देखा या वो उसने लिखा नहीं, ये खुदा ने खुद पहली 5 किताबें जो हैं वो लिखवाई थी मूसा से, है ना। और क्योंकि मूसा ने तो ये सब कुछ नहीं देखा था, खुदावन ने उसको सब कुछ लिखवाया। और हमने पिछले उसमें चैप्टर में देखा कि खुदावन ने 6 दिन में इस सारी जमीन को, आसमान को, जो कुछ भी हमें नजर आता है वो सब खुदावन ने बनाया था। कि कोई, जैसे पिछली दफा भी हमने बात की कि कुछ यानी लोग या साइंटिस्ट जो कहते हैं कि ये धमाका हुआ था, तो ये सब कुछ वजूद में आ गया और इंसान जो है वो बंदर से बना है। यानी वो पहले बंदर था और आहिस्ता आहिस्ता वो क्या हो गया, इंसान बन गया। तो इसलिए ये देखें, खुद खुदा ने इंसान को बनाया है, उसके नथनों में अपना जो दम था वो खुदावन ने फूंका था और खुदावन ने अपने हाथों से इंसान को बनाया। ये दम जो था, जैसे सांस जो है, खुदावन ने पहले मट्टी से क्या था, इंसान को बनाया और फिर उसने अपनी सांसें, जैसे कहने अपना जो दम था वो आदम के नथनों में फूंका था और वो जीती जान जो था वो बन गया था। तो यहाँ पे जैसे पिछले चैप्टर में खुदावन ने यानी एक किस्म का लिखवाया या बताया मूसा को कि खुदावन ने ये सब कुछ बनाया, लेकिन आगे चल के इस चैप्टर में हम थोड़ी सी डिटेल, जैसे कह लें खुदावन जो है वो मूसा के जरिए बता रहा है कि किस तरह से बनाया ये सब कुछ, है ना। तो जमीन पे पहले जो था वो लिखा हुआ है कि कोहर था, यानी कोरा, जिसको मेरा हाल हम पंजाबी में कहते हैं, धुंध जैसी जो थी वो थी, लेकिन खुदावन ने उस मिट्टी से इंसान को बनाया, है ना। तो कुछ लोगों का यानी ये ख्याल है कि ये दूसरे चैप्टर में जो आदम की पसली से जो औरत, जिसका हम अभी जिक्र पढ़ा है, कि ये औरत जो थी ये फर्क थी और पहले जो नर और नारी पहले चैप्टर में हमने पढ़ा वो फर्क थी, है ना। तो लेकिन हम इस चैप्टर में अगर गौर से इसको पढ़ें तो इसी चैप्टर से हमें एक किस्म का पता चल जाता है कि अगर सिर्फ आदम और हवा का ही इसमें जिक्र मिलता कि थोड़ी डिटेल से कि खुदा ने किस तरह बनाया, तो शायद हम कहते कि ठीक है, हाँ जी, यहाँ पे ये जो हवा बनाई थी, आदम और हवा, तो ये फर्क है और जो पहला चैप्टर है उसमें फर्क है ना। लेकिन यहाँ हम परिंदों के बारे में भी, जानवरों के बारे में भी देख रहे हैं कि यहाँ पे थोड़ी डिटेल के साथ बताया है इस चैप्टर में कि उनको भी क्या था, मिट्टी से बनाया। ये 19 आयत में लिखा हुआ है ना श्रेया, 19 आयत में लिखा है कि दश्ती जानवर और हवा के परिंदे, कुल परिंदों को भी खुदा ने क्या था, मिट्टी से बनाया। तो इसलिए यहाँ पे आके हम देखते हैं दूसरे चैप्टर में कि कुछ चीजों की खुदावन ने थोड़ी सी डिटेल जो है वो बताई है कि जो जानवर थे उनको भी खुदावन ने मिट्टी से बनाया और आदम को भी मिट्टी से बनाया और उसको बाग जो खुदावन ने लगाया था उसमें रखा, बागे अदन जिसका नाम खुदावन ने उसको दिया, उसमें खुदावन ने आदम और हवा को रखा। और उनके उस बाग के दरमियान इस चैप्टर में हमें मिलता है कि 2 दरख्त थे जिसका जिक्र हमें मिलता है कि एक नेकी का और बदी का और एक जीवन का या जिंदगी का जो दरख्त था, है ना। और खुदावन ने उनको मना किया कि ये जो दरख्त है इनका फल ना खाना। ये इस चैप्टर में हमें मिलता है कि खुदावन ने उनको मना किया था कि ये जो बाग के दरमियान में 2 दरख्त हैं, सारे दरख्त खा सकते हो, सब कुछ आदम के कह लें इख्तियार में दिया, उसकी बागबानी करने के लिए, निगहबानी करने के लिए खुदावन ने आदम को मुकर्रर किया। खुदावन ने सब कुछ कह लें कि उसके इख्तियार में किया कि ये इसकी सारी देखभाल जो है, परवरिश जो है, बागबानी, निगहबानी, हिफाजत जो है वो तूने करनी है इन
कह लें दरख्तों की, परिंदों की, पौधों की, जानवरों की, खुदावंद ने ये सब कुछ आदम के इख्तियार में दिया था। बागे अदन जो था, अब हम कह सकते हैं कि जो आदम था वो बादशाह था, और बल्कि ये भी हम देखते हैं कि खुदावंद ने वो सारे जानवरों को, परिंदों को आदम के पास लेके आया, और आदम ने उन सब के नाम जो थे वो रखे थे। जो मैं कहूंगी कि अभी तक भी सारे जो जानवर हैं या परिंदे, सब के नाम जो हम सुनते हैं वो आदम ने रखे थे, है ना। और खुदावन जो है आदम के साथ था, और उसकी एक जो कह लें कि हिकमत जो थी, क्योंकि खुदावन ने क्या था, पिछले चैप्टर में हम पढ़ते हैं कि खुदावन की हिकमत थी। खुदावन ने यानी उसको अपनी सूरत पे और अपनी सीरत पे बनाया है इंसान को, ना सिर्फ यानी हमारी कहें कि जो शक्ल है वो खुदावन ने अपने ऊपर बनाई, जैसा कि पिछले चैप्टर में लिखा है उसकी 27 आयत में, और खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया, खुदा की सूरत पर उसको पैदा किया, नर और नारी, है ना। तो खुदावन ने अपनी सूरत पर और अपनी सीरत पर, जैसे कह लें यानी उसका जो एक कह लें किरदार है, या उसकी जो हिकमत है, उसकी समझ जो है, उसकी अकल जो है खुदावन की, वो भी आदम के अंदर थी। क्योंकि खुदावन ने उसको कुछ सिखाया नहीं था कि ये नाम इसका ये होना चाहिए, नहीं, खुदावन आदम ने खुद ही ये सब कुछ रखा। और फिर हम ये भी इस चैप्टर में देखते हैं कि खुदावन ने आदम यानी आदमी बनाया, कोई बच्चा नहीं, कोई नौजवान नहीं, कोई जवान मर्द नहीं, आदमी बनाया था। यानी एक मैं कहूंगी कि एक कह लें कि समझदार, और अगर हम इसको इस तरह भी लें कि जो आदम की एज है कोई 30 वर्ष थी, क्योंकि उससे छोटे को नौजवान या जवान में लिया जाता है, लेकिन एक जो बड़ा जो 30 साल, जैसा कि खिदमत में हमने शायद सबको याद हो कि लावियों को जब खिदमत के लिए लिया जाता था तो उसकी उम्र जो थी वो 30 साल होती थी। और बहुत से यानी जैसे कह लें बाइबल के जो स्कॉलर हैं उनका ख्याल है कि जो आसमान पे और न्यू यरूशलेम में या उसमें सहून में कहने के जो एज होगी वो 30 साल की होगी। और खुदाम यीशु मसीह की भी, जब खुदाम यीशु मसीह ने अपनी खिदमत को शुरू किया था तो खुदाम यीशु मसीह की उम्र 30 साल थी। तो इसलिए आदम की भी कोई खुदावन ने उसको बच्चा नहीं था जैसे कह लें बनाया, खुदावन ने एक आदमी बनाया था और एक औरत बनाई थी, है ना। कोई बच्ची नहीं थी, छोटी नहीं थी बनाई, औरत बनाई थी। तो उनकी एज कहते हैं कि 30 साल जो है होगी। तो क्योंकि वो आदमी बाइबल में हमें पता चलता है कि पहला आदमी आदम जो था और औरत जो थी, तो उनकी जो तकरीबन एज है वो 30 साल की होगी। तो इसलिए वो खुदावन की समझ से, खुदावन की जो हिकमत थी वो आदम के अंदर काम कर रही थी। और यहाँ पे हम देखते हैं कि खुदावन ने उनको आदम को उस फल खाने से मना किया था और कहा कि अगर तू ये फल खाएगा तो मर जाएगा। इसलिए यहाँ तक हम देखते हैं कि 17 तक के खुदावन ने उनको फल खाने से मना किया था। और खुदावन ने सारे जानवरों को, परिंदों को और सबको आदम के पास लेके आया, लेकिन आदम की तरह या उसके लिए कोई मददगार हो जो उसी की तरह हो, उनमें से कोई भी नहीं मिला। तो फिर खुदावन ने आदम के लिए यानी उसमें से ही कह लें, और उनका जिस्म जैसे कह लें कि मैं कहूंगी कि इस तरह एक था, एक जैसे जलाली बदन या रोशनी की तरह वो चमकते थे, इसीलिए वो नंगे नहीं थे। कुछ मतलब उन्होंने अपने आप को नंगा नहीं समझा, क्योंकि एक जलाली जो बदन था वो उनके पास था। तो खुदावन ने
آدم کو گہری نیند سلایا اور اس میں اس کی پسلی لی اور اس پسلی میں کو ایک عورت کی طرح بنایا جو کہ کہہ لیں آدم کی طرح تھی. تو اس لیے یہ جو 26 آیت ہے نہیں 23 آیت میں ہے 23 اور 24 آیت میں ہمیں ملتا ہے نا کہ نر اور ناری بنایا, جو کہ ہم پہلے چیپٹر میں دیکھتے ہیں کہ نر اور ناری بنایا. تو یہ کتنا عرصہ اس میں لگا, یعنی خدا نے پہلے آدم کو کتنی دیر وہاں پہ اکیلا رکھا اور اس کے بعد جو تھی نر یعنی اس کی ہوا جو تھی وہ بنائی. پہلے چیپٹر میں اس کی جو ڈیٹیل ہے وہ نہیں ملتی, لیکن دوسرے چیپٹر میں آ کے ہمیں تھوڑی سی جو کہہ لیں تفصیل ہے وہ ملتی ہے کہ خداوند نے پہلے جو تھا آدم کو بنایا تھا اور پھر خداوند نے ہوا کو بنایا تھا, ہے نا, لیکن نر اور ناری بنایا تھا. تو اس لیے یہ جو کچھ اسٹڈی ہے یا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ جو بعد میں پسلی میں سے نکالی تھی یہ فرق تھی, اور پہلے جو چیپٹر میں نر اور ناری بنایا تھا وہ شاید فرق تھی, ہے نا. تو لیکن ہمیں اگر اس چیپٹر کو ہم تھوڑا سا پہلے اس نظر سے پڑھیں کہ یہاں پہ تھوڑی سی آ کے ڈیٹیل خدا نے بتائی ہے, کیونکہ جانوروں کا بھی پہلے چیپٹر میں ہمیں نہیں پتا چلتا کہ وہاں جی ان کے نام رکھے تھے یا ان کو خداوند آدم اور ہوا کے پاس لے کے آیا تھا یا نر اور ناری کے پاس, لیکن دوسرے چیپٹر میں ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ خداوند نے ان کے نام بھی رکھے تھے اور ان کو آدم اور آدم کے پاس لے کے آیا تھا نا خداوند جو ہے. تو اس لیے یہ جو کہنا ہے کہ وہ جو اما ہوا ہے اس سے پہلے بھی ایک عورت تھی ناری جو تھی, وہ اسٹڈی جو ہے کہہ لیں کہ وہ بائبل سے میچ نہیں کرتی, ہے نا, وہ سٹوریاں ہیں. اور بائبل جو ہمیں بات کہہ لیں نہیں بتاتی, اس کا مقصد ہے یا مطلب ہے کہ وہ سٹوری ہیں ان پہ ہم زیادہ کہہ لیں کاننا تریے, ہے نا. تو جو ہمیں خداوند بتانا چاہتا ہے زیادہ ہم اسی پہ فوکس کریں, ہے نا. اور خداوند نے یہاں پہ ایک اور بات کلیئر کی کہ جو آدمی ہے یعنی مرد اور عورت جو ہیں وہ ایک بدن ہے, ایک تن ہے نا. اور مرد جو ہے وہ اپنے ماں باپ کو چھوڑے گا اور اپنی بیوی سے ملا رہے گا, ہے نا. اور وہ کیا تھے, وہ دونوں ننگے تھے اور شرماتے نہ تھے, ہے نا. اس طرح کہہ لیں کہ وہ ننگے تھے لیکن ہمیں نہیں نظر آ رہا کہ وہ ننگے تھے, ہے نا, کیونکہ وہ ایک جلالی بدن میں تھے. تو اس جو آخری 2 آیتیں ہیں اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ خداوند جو ہے خداوند نے ایک مرد کے لیے ایک ہی عورت جو ہے وہ بنائی ہے. اور آگے چل کے ہم جب خداوند یسوع مسیح سے موسیٰ جو تھا کہ دوسری شادی کی اجازت جو دی تھی, یعنی طلاق اپنی بیوی کو دے دے اور دوسری شادی جو ہے وہ کر سکتے ہیں, تو وہ اجازت کے طور سے دی تھی, ہے نا. لیکن خداوند کا یہ پلان نہیں تھا, یہ خداوند یسوع مسیح نے کہ ہمیں بتایا تھا کہ لوگوں کی سخت دلی کی وجہ سے موسیٰ نے جو تھی طلاق کی اجازت دی تھی اور دوسری شادی کے لیے کہا تھا, ہے نا. لیکن خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ شروع میں ابتدا میں جو تھی ایک مرد کے لیے ایک ہی عورت تھی, بلکہ یہاں اگر اس کو کہلے میں کہوں کہ ڈیپ سے پڑھیں تو لکھا ہے کہ وہ ایک جسم ہے. ایک جسم کیسے اس کے 2 حصے ہو سکتے ہیں, ہے نا. تو اس لیے بلکہ یہ نہ صرف جو خدا کو مانتے ہیں ہم مسیحی یا کہہ لیں یہودی جو ہیں, جو بھی آدم اور ہوا کو اپنا کہہ لیں باپ یا ماں یا مانتے ہیں, یہ ان سب کے لیے ہے کہ ایک مرد کی لیے ایک عورت ہے, نا. اب
اس کو کوئی مانے یا نہ مانے، ہے نا. اور دوسری جو اس میں بات مجھے اچھی لگی کہ خداوند نے یہ صاف کہا ہے کہ مرد اپنے ماں باپ کو چھوڑے گا اور وہ اپنی بیوی سے ملا رہے گا. تو یہ جہاں پہ بھی خداوند کی کہہ لیں جو حکم ہے یا خداوند نے جو قانون بنائے ہیں، جب ہم اس کو توڑتے ہیں کہ جو مرد ہے اگر شادی کے بعد بھی اپنے ماں باپ سے ہی جڑا رہے تو اس کا اپنا جو گھر ہے یا اپنی بیوی کے ساتھ وہ پھر اس کا مطلب ہے کہ ایک تن جو ہے وہ نہیں ہو سکتا. اس لیے خداوند نے پہلے ہی کہہ لیں شروع میں ہی یہ واضح کر دیا کہ جو شوہر ہے یا مرد جو ہے وہ اپنے ماں باپ کو چھوڑے گا پھر ایک نئی فیملی جو ہے وہ بنے گی. تو بہت سے گھروں میں بہت کہہ لیں ہر گھر میں ہی یہی جیسے کہہ لیں ایک لڑائی کی وجہ ہوتی ہے کہ بیوی جو ہے اپنے ماں باپ کو نہیں چھوڑتی اور مرد اپنے ماں باپ کو نہیں چھوڑتا، ان سے جڑے رہتے ہیں اور اسی لیے ان دونوں میں ایک دیوار جو ہے وہ کھڑی رہتی ہے میاں بیوی میں. اور وہ کبھی جو خدا کا منصوبہ ہے کہ دونوں کیا ہوں، ایک تن ہوں، یعنی ایک جسم ہوں، ایک باڈی ہوں، وہ نہیں بن سکتے. تو اس لیے اگر ہم خدا کے اس بھید کو، اس مکاشفے کو ہم سمجھ جائیں تو ہمارے گھروں سے یہ جو لڑائیاں ہیں، جھگڑے ہیں، وہ ختم ہو جائیں. کیونکہ ماں باپ نہیں جوڑتے. میں کہوں گی کہ زیادہ گھروں میں یہی ہوتا ہے کہ ماں باپ کہتے ہیں کہ ساڈا منڈا ہے یا ساڈی کڑی ہے نا. نہیں، جب شادی ہوگی تو خدا ان کے منصوبہ کے مطابق وہ ایک نئی فیملی شروع ہو گئی ہے. تو اس لیے کبھی بھی ماں جو ہے وہ کبھی اس کا اس طرح سے نہ پیچھا کرے اپنی بیٹی کا یا اپنے بیٹے کا کہ اب یہ میرے ساتھ جڑا رہے. نہیں، خدا ان کے کلام کے مطابق کیا ہے، وہ اپنی بیوی سے جڑا رہے گا اور وہ ایک جسم ہوں گے. تو اس لیے اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے گھروں سے جو لڑائی جھگڑا ہے وہ ختم ہو اور میاں بیوی میں پیار، محبت، صلح سلامتی جو ہے وہ ہو، تو خدا نے ایک جو قانون بنایا ہے اس کے مطابق ہم زندگیاں گزاریں. اور اگر جس طرح کہہ لیں کہ ماں باپ کہتے ہیں کہ ہم نے محنت کی، یا ماں کہتی ہے میں تینوں 9 مہینے پیٹ سے رکھا ہے نا تو ٹھیک ہے، اتنی دیر خداوند نے جیسے کہا کہ بچے جو ہیں خداوند کی ملکیت ہیں، تو ہمیں صرف پرورش کرنے کے لیے خداوند نے دیا ہے. آگے چل کے ہمیں پتہ چلتا ہے نا کلام میں سے. تو اس لیے ہمیں صرف خداوند نے پرورش کرنے کے لیے دیے ہیں. اس لیے بچوں کے ساتھ ایک ایسا جو ٹھیک ہے ان کی پرورش کریں، لیکن ایسے جو جڑ جاتے ہیں وہ صرف میاں بیوی نے جڑنا ہے. وہ ایک تن جو ایک جسم جو ہے وہ صرف میاں بیوی نے ہونا ہے. ماں باپ نے بچوں کے ساتھ اس طرح کا جو رشتہ ہے وہ ہم نے نہیں بنانا کہ وہ جب ہمیں چھوڑیں، جب ہمیں کوئی ایسا دکھ دیں، درد دیں تو پھر ہم روتے ہیں. کیونکہ ہم اس قانون کو یا خدا کے اس کے حکم کو جو خدا نے ہمیں دیا ہے یا بنایا ہے، ہم اس کو اپنی زندگیوں میں لیتے نہیں ہیں. تو اگر ہم یہ اس کو لے لیں اور بچوں کی پرورش بالکل اسی طرح کریں، یہ خدا نے تھوڑی دیر کے لیے ہمیں دیے ہیں، ان کی تربیت کرنی ہے، ان کو پالنا پوسنا ہے، اور یہ اپنی بیوی کے پاس جائے گا اور جو بیٹی ہے وہ اپنے شوہر کے پاس جائے گی. اس کے بعد ٹھیک ہے ہم خیال رکھیں گے اپنے بچوں کا، ان کے لیے قربانیاں، جیسے کہ ایوب کی سٹوری سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ ان کے لیے قربانیاں دیا کرتا تھا، یعنی دعائیں کیا کرتا تھا کہ میرے بچے نے کوئی غلط کام نہ کیا ہو یا کچھ کیا نہ ہو. تو وہ ایک ماں باپ کا ایک کام ہے یا فرض ہے، یا کہہ لیں کہ ایک ڈیوٹی ہی کہہ لیں، ہے نا، وہ ہے ہماری. لیکن بچوں کا جو پیچھا ہم کرتے ہیں، ان کو جانے نہیں دیتے، انہوں کھچ کے پڑھ کے رکھنے ہیں، وہ بالکل غلط ہے. وہ بائبل کے حساب سے اس کی ایک الگ فیملی ہے. آگے اگر اسحاق اور اس کی سٹوری میں جب تک جائیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ اسحاق نے اس کی بیوی جو تھی ربکا اس کے آنے سے پہلے ہی
अपना एक अलहदा जो घर था वो बना लिया था ना, तो जो शौहर है वो अपनी बीवी के साथ अलहदा रहेगा। ये एक रूल या एक खुदावंद की तरफ से मंसूबा है, जिसको जब हम नहीं कबूल करते या नहीं मानते तो हम इधर उधर, आप हर घर में देखे कि पीछे जो एक वजह होगी कि बेटी जो है वो अपने माँ बाप का पीछा करती रहती है और बेटा जो है वो अपने माँ बाप का पीछा करता रहता है। और घरों में फिर क्या होता है, एक किच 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 नचाकी जो है वो खींचातानी जो है वो लगी रहती है। तो जब अगर हम खुदावन के इस मंसूबा के मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे तो हमारे घरों से, हमारी जिंदगियों से वो एक जो एक अलग से ही शैतान ने कह लें परेशानियां डाली हुई हैं वो खत्म हो जाएंगी। तो खुदावंद मुझे और आपको और हम सब जो खुदावंद को मानते हैं, खुदावंद के हुक्मों पे अमल करने की कोशिश कर रहे हैं हम सब, तो जरूर है कि ये बुनियादी मैं कहूंगी कि जो हुक्म है या एक मंसूबा है खुदावंद का, उसके मुताबिक हम अब सब जो है जिंदगियां गुजारे, अपने बच्चों की हम इस तरह से परवरिश करें जिस तरह के खुदावंद ने हमें सिखाया है कि जो मर्द है अपने माँ बाप को छोड़ेगा, साफ देखे लिखा है ना, इसमें कोई वो नहीं है। अब छोड़ने का ये नहीं मतलब कि उन्हों का ख्याल नहीं रखना या उन्होंने खर्चे पूरे नहीं करने या है ना, लेकिन उनके जो एक उनके साथ ही जुड़े रहना है, वो नहीं करना। अब कुछ जो माँ बाप हैं वो इस बात को बढ़ा लेते हैं ना, तो इसलिए ये मतलब नहीं है उनके जैसे कह लें उनकी जरूरतों को पूरा करना है, उनके साथ मेल मिलाप रखना है, लेकिन जुड़ा जो है वो अपनी बीवी के साथ रहना है। और खास यहाँ पे मैं कहूंगी कि मर्द के लिए कहा गया है तो इसका मतलब है कि इसके पीछे कोई वजह होगी कि खुदावंद ने मर्द को कहा है, बीवी को नहीं कहा ना। तो इसलिए जो मर्द हैं वो अपने माँ बाप को जो छोड़ेंगे और अपनी बीवी से जुड़े रहेंगे, है ना। तो इसलिए खुदावंद हम सबको इस जो हुक्म है खुदावंद के या कानून जो एक रूल बनाए हुए हैं उसके मुताबिक जिंदगियां गुजारने का फजल दे। और हम आगे देखेंगे कि ये जो फल था जिसके खाने को मना किया था कि क्या होगा, खुदावंद ने कहा कि तू अगर इसको खाएगा तो मर जाएगा। तो उसके बारे में हम सीखेंगे। और खुदावंद जो है खुदावंद ने आदम को क्यों मना किया था कि वो फल जो है ये नेकी और बदी का वो नहीं खाना, है ना। तो ये हम देखेंगे आगे नेक्स्ट वीक में। तो खुदावंद आपको बरकत दे और हम सबको ये फजल दे कि जो खुदावंद ने हमें कहा है जिंदगी गुजारने के लिए जो असूल हैं, जो जिस तरह यहाँ पे खुदावंद ने मना किया है कि वो फल नहीं खाना नेकी और बदी का, और खुदावंद ने कहा कि अपनी बीवी से जुड़े रहना है। तो खुदावंद मुझे और आपको फजल दे कि हम खुदावंद के हुक्मों पे अमल करें और बदी से दूर भागें, ताकि जिस तरह खुदावंद ने यहाँ पर कहा कि तू वो खाएगा तो मरेगा, तो वो हम मर ना जाएं रूहानी तौर पे, यानी इसलिए खुदावंद ने जो मना किया उसके पीछे बड़ा एक मकसद होता है। तो खुदावंद आपको और मुझे भी बरकत दे और खुदावंद हम सबको अपनी आमद के लिए तैयार करें और खुदावंद के हुक्मों पे अमल करके हम इब्लीस के सर को कुचलते रहें यीशु के नाम से, आमीन। हम दुआ करेंगे। हालेलुया, यस लॉर्ड जीसस, हालेलुया हालेलुया हालेलुया। रे शिक्रिया कात्रिया रबा सिक्रिया ओ रे बेशेरे बेरे बेरे सिक्रिया सत्रिया सियरा सिक्रिया कोत्रिया। हालेलुया हालेलुया, यस लॉर्ड जीसस। खुदा उन तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ करते हैं खुदा उन बाप आज के कलाम के लिए, आज की तेरी मीठी बातों के लिए कि खुदा
تو ہمیں ہر وہ بات ہر وہ کام سکھا رہا ہے کہ جس سے ہماری زندگی سے وہ ابلیس کا سارا اثر، وہ اس کی تاریکی کے کام، وہ جو ہمیں ہمارے اور تیرے درمیان دیواریں کھڑی کرنے کی کوشش کرتا ہے، وہ جو ہمیں تجھ سے دور لے جانے کی کوشش کرتے ہیں، ہم سے وہ سارے کام جو تاریکی کے کام ہے، جس کو خداوند تو نے پہلے ہی دن تاریکی کو روشنی سے جدا کر دیا، خداوند ہمیں پھر وہ تاریکی میں لے کے جانے کی کوشش کرتا ہے۔ خداوند یسوع کے نام سے ہم پہ رحم کر، ہم پہ ترس کھا خداوند خدا، کہ ہم تیرے زور سے، تیرے فضل سے خداوند خدا یسوع کے نام سے ہماری زندگیوں سے ایک ایک یہاں پہ جو ہم موجود ہیں، جو ہمارے گروپ کے ایک ایک ممبر کے زندگی سے وہ تاریکی کے کام جو دیواریں کھڑی کر دیتے ہیں، یسوع کے نام سے وہ ختم ہو جائیں، وہ گرا دیتے ہیں ہم۔ جس طرح خداوند یسوع تیرے زور سے، تیری طاقت سے یرو کی دیواریں گر گئی تھی خداوند خدا، اسی طور سے ہمارے اور ابلیس کے درمیان خداوند خدا یسوع کے نام سے خداوند جو تاریکی کے کام ہمارے بدنوں میں آ گئے ہیں خداوند خدا، ہماری زندگی میں آ گئے، ہم اس کے پیچھے لگ گئے ہیں خداوند خدا، ہم وہ لڑائی جھگڑا ہمارے اندر آ گیا ہے، وہ غصہ آ گیا ہے، وہ ناراضگی آ گئی ہے، ہم اپنے ہسبینڈ کو، اپنی بیوی کو خداوند جس طرح سے محبت کرنی چاہیے، جس طرح کہ ایک دوسرے کی عزت کرنی چاہیے، جس طرح کے خداوند خدا ہمیں ملا رہنا چاہیے، ہم ایک بدن ہے خداوند خدا، وہ ہمیں اس پیار اور محبت میں ایک ڈوری میں بندھنے نہیں دیتا خداوند یسوع کے نام سے آج اس کے سارے اثر کو کینسل کر دیتی ہوں یسوع کے نام سے۔ ہم جتنے بھی اس گروپ میں ہیں، جو بھی میاں بیوی ہیں خداوند یسوع کے نام سے آج ان کے درمیان وہ جو دیواریں کھڑی ہو گئی ہیں خداوند، وہ ایک دوسرے سے اس طرح سے محبت نہیں کر پا رہے، ایک دوسرے میں خداوند خدا کڑواہٹ آ گئی ہے، بغض آ گیا، نفرت آ گئی ہے خداوند خدا، دیواریں کھڑی ہو گئی ہیں خداوند، ہم ایک دوسرے کو معاف نہیں کرتے خداوند یسوع کے نام سے خداوند خدا، آج وہ سارے اثر، وہ ساری ڈوریاں توڑ دیتی ہوں یسوع کے نام سے۔ جو بھی بدی کی قوتیں خداوند خدا میاں بیوی کے درمیان آ گئی ہیں خداوند خدا، وہ بدی کی قوتوں کو خداوند تیرے یسوع نام سے خداوند خدا ان کے ہاتھوں اور پاؤں میں بیڑیاں پہناتی ہوں یسوع کے نام سے، اور اپنے گروپ کے ایک ایک فیملی کے اندر سے خداوند خدا، کپل کے اندر سے نکل جانے کا حکم دیتی ہوں یسوع کے نام سے خداوند خدا۔ دونوں میاں بیوی میں پیار، محبت، خوشی، شادمانی، تسلی، اطمینان، اور خداوند تیری پاک روح کی آگ لگ جائے خداوند یسوع کے نام سے، اور خداوند وہ ہر دشمن کے حملے کو خداوند خدا یسوع کے نام سے خداوند تیرے زور سے اپنے پاؤں تلے کچلتے رہیں خداوند خدا، کسی بھی طریقے سے خداوند میاں بیوی میں جدائی نہ آئے خداوند خدا، تیرے کلام کے مطابق تیرے منہ کی باتیں ہیں خداوند خدا کہ تو نے ان کو ایک بدن بنایا ہے، وہ دو نہیں ہے بلکہ ایک ہے خداوند یسوع کے نام سے خداوند ہم میں پیار اور محبت آ جائے خداوند، اس میں تو نے اپنے بھید کو بتایا کہ جس طرح خداوند یسوع مسیح تو ہمارا دولہا ہے، اس ہم اور تو خداوند ہم ایک بدن ہے، تجھ میں ہم پیوست ہو جائے خداوند، اس بھید کو سمجھانے کے لیے خداوند خدا تو نے اس کلام کو آج ہمارے ساتھ شیئر کیا خداوند خدا، آج تو نے سکھایا، آج اس مکاشفے کو کھولا خداوند خدا کہ جس طرح آدم اور ہوا ایک بدن تھے خداوند، اسی طور سے ہم تیری کلیسیا اور خداوند یسوع مسیح ہم ایک بدن ہے۔ جب تک ہم ایک بدن نہیں بنتے خداوند خدا، ہم تیری دلہن نہیں بن سکتے، ہم تیرے ساتھ پیوست نہیں ہوتے، تجھ میں سما نہیں جاتے، تجھ میں چھپ نہیں جاتے، تب تک ہماری زندگیوں سے خداوند وہ پھل نہیں آ سکتے خداوند خدا، وہ خداوند خدا پیار محبت ہمارے اندر سے نکل نہیں سکتا خداوند خدا، ہمارے اندر پھر کڑواہٹ بڑی رہے گی خداوند یسوع کے نام سے خداوند خدا۔ اس لیے خداوند پاک روح جتنے بھی یہاں پہ ہم موجود ہیں اور جو اس کو سنیں گے خداوند، ان کی دلوں میں خداوند خدا تیری محبت کو انڈیل دیتے ہیں خداوند یسوع کے نام سے، جس طرح خداوند یسوع مسیح تو نے اپنی دلہن کے لیے جان دی خداوند خدا،
खुदा उसी तौर से वही मोहब्बत, वही प्यार, वही तड़प खुदा वही दर्द खुदा यीशु के नाम से मैं एक एक जो इस ग्रुप में शौहर हैं खुदा उनके दिलों में उंडेल देती हूँ। यीशु के नाम से अपनी उस मोहब्बत को उंडेल दे खुदा और बीवियों के अंदर वो प्यार, वो मोहब्बत, वो खुदा फर्मा बरदारी, वो ताबियादारी खुदा उंडेल दे इस रूह को खुदा हमारे अंदर, ताकि खुदा इस मोहब्बत को, इस तेरे भेद को हम जाने और खुदा यीशु तुझ में व्यस्त होते जाएं, तुझ में छुपते जाएं खुदा यीशु के नाम से खुदा एक एक के अंदर खुदा जहाँ कहीं भी कोई मियाँ बीवी में लड़ाई झगड़ा है, कोई दूरी है, कोई जुदाई है खुदा यीशु के नाम से वो खत्म हो जाए खुदा। और आज हम तेरे लोग खुदा तेरी धुलन खुदा तुझ में छुपती जाए, तुझ में व्यस्त होती जाए खुदा हमारे अंदर वो पाकरू की आग लग जाए खुदा, वो मोहब्बत की तड़प खुदा, वो पाकरू की आग से हम भर जाए यीशु के नाम से खुदा ताकि अपने बच्चों की उस तरह से परवरिश कर सके खुदा, जिस तरह के तू हमें सिखाता है खुदा जिस तरह तू हमें बताता है, तेरी हिकमत से, तेरी दानिश से, तेरी फहम से खुदा हम इन बच्चों की जो कि तेरी मलकियत है खुदा उनकी परवरिश कर सके यीशु के नाम से खुदा। जहाँ कहीं भी हमारे अंदर कोई कमी है, कोई कमजोरी है खुदा हम उस तरह से अपने शौहरों से मोहब्बत नहीं कर सकते, अपनी बीवियों से प्यार नहीं कर सकते, अपने बच्चों की उस तरह से परवरिश नहीं कर सकते खुदा, आज तेरी मिन्नत करती हूँ कि खुदा हम सब के ऊपर अपनी उस हिकमत को, उस दानिश को, फहम को खुदा, तेरे डर और खौफ की रूह को, तेरी खुदा कुदरत की रूह को खुदा हमारे ऊपर उंडेल दे खुदा यीशु के नाम से। 7 रूहें हमारी जिंदगियों में काम करे ताकि खुदा यीशु हम तेरी मानिंद बनते जाएं यीशु मसीह नासरी के नाम से। अब हमारे खुदा का फजल, उसकी तसल्ली, उसका इत्मीनान हम सबों के साथ हमेशा तक होता रहे जब तक के खुदा यीशु मसीह आ नहीं जाता। आमीन। गॉड ब्लेस यू। आमीन।